الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائل ولا يرسي نعمه اللادون ولا يهدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الحمام ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول ذلك خير وأحسن تأويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد عزیزان نگرامی جس آیہ مجیدہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ہے وہ سورہ نساء کی آیت نمبر 59 ہے جس میں اللہ تبارک تعالیٰ کا ارشاد ہو رہا ہے یا ایہا الذین آمنو اے وہ لوگو جو ایمان لے آئے ہو اے صاحبان ایمان اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو و اولی الامر منکم اور صاحبان امر کی اطاعت کرو منکم جو تم میں سے ہیں فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ اگر کسی چیز میں تم میں نزاع پیدا ہو جائے فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ تو اس کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹا دو ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَعْوِيلًا یہی بہتر ہے یہی خیر ہے اور انجام کے اعتبار سے یہی تمہارے لیے بہتر ہے صلوات پڑھنے والا ہوں اس آیہ کریمہ میں اطاعت کا حکم دیا جا رہا ہے کس کس کی اطاعت کا حکم ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی اطاعت کا حکم اللہ کی اطاعت کے ساتھ اور کس کی اطاعت کا حکم ہے اللہ کے رسول کی اطاعت کا حکم ہے تیسری کس کی اطاعت کرنی ہے صاحبان امر کی جو تم میں سے ہیں پس تین اطاعتیں ہیں اس میں ایک اللہ کی اور اس کے رسول کی اور صاحبان امر کی
تو عزیزان گرامی، اللہ کے لیے عطیعو علیحدہ ہے اور رسول کے لیے عطیعو صیغہ علیحدہ ہے، اور اولی الامر کے ساتھ عطیعو نہیں آیا بلکہ وہ عطف ہوا ہے عطیعو رسول پر۔ اطاعتیں ہیں تین اور لفظ جو دعائے ہیں وہ ہیں دو۔ عربی زبان میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک ہی دفعہ فعل آئے اور پھر اسی پر اگلا جملہ یا لفظ اسی کو اس پر عطف کر دیا جاتا ہے۔ یہ ایسے ہی ہے کہ ایک مرتبہ میں کہوں، مثال دے رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیے ہمارے ہاں، اور ساتھ آپ کے ساتھ ایک دوسرے شخصیت بھی بیٹھی ہے، تو اسے بھی کہتے ہیں آپ سے کہا جائے قمر صاحب آپ تشریف لائیے ہمارے ہاں، اور آپ بھی۔ تو آپ بھی کہا صرف تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو بھی کہنے گھر میں آنے کا دعوت دی جا رہی ہے، اس کو دعوت دی، ساتھ اس کو بھی دعوت دی جا رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے آپ بھی تشریف لائیے اور آپ بھی تشریف لائیے۔ تو اگلے کے لیے تشریف لائیے ہٹا لیا، صرف یہ کہا آپ بھی تشریف لائیے اور آپ بھی۔ اگر تین آدمی ہو جائیں تو پھر آپ بھی تشریف لائیے، آپ بھی تشریف لائیے اور آپ بھی، ٹھیک ہے۔ تو اس میں کیا ہوا کہ اس میں دو مرتبہ وہ فعل استعمال ہوا ہے، تو جو فاعل ہے جس نے آنا ہے اس کے لیے، آخری والے کے لیے وہ عطیعو کا صیغہ دوبارہ نہیں آیا۔ اسی میں اس آیہ کریمہ میں کہا عطیعو اللہ و عطیعو الرسول، یہ عطیعو اللہ کے ساتھ بھی آیا، رسول کے ساتھ بھی آیا، لیکن اولی الامر کے ساتھ نہیں آیا، بلکہ اولی الامر جو ہے وہ رسول کی اطاعت کے ساتھ ہی وہ بھی عطف کر دیا گیا کہ رسول کی اطاعت اور صاحبان امر کی اطاعت۔ اس کی وجہ جو بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کی جو اطاعت ہے، اللہ کی اطاعت ذاتی ہے، کیونکہ اللہ رب ہے، اللہ خالق ہے، اللہ مالک ہے، تو بذات اس کی اطاعت سب پر واجب ہے۔ بالاصالت تو اللہ کی اطاعت ہے، کائنات میں مطلقاً اور بالاصالت جس کی اطاعت کی جائے گی وہ خدا کی ذات ہے۔ اب خدا کی ذات ہے کہ جس کی چاہے کہ اپنے بندوں سے کہے کہ اس کی آپ اطاعت کریں۔ اللہ کی تو اس لیے کی جاتی ہے کہ وہ اللہ ہے، وہ خالق ہے، وہ رب ہے، تو ظاہر ہے جو خالق ہے، مالک ہے، جو نعمتیں دیتا ہے، اس کی اطاعت بالاصالت ہے، اور باقیوں کی اصالت کے ساتھ نہیں ہے بلکہ بالتبع ہے، یعنی اللہ کے کہنے پر ان کی اطاعت ہوگی۔ تو اللہ فرما رہا ہے میری بھی اطاعت کرو اور میرے رسول کی بھی اطاعت کرو، توجہ ہے، اور میرے رسول کی اطاعت کے ساتھ ساتھ ان کی بھی اطاعت کرو جو صاحبان امر ہیں۔ اب لوگ کہتے ہیں جو کہ جی یہاں پر منکم کی بات آئی ہے کہ صاحبان امر جو تم میں سے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا جو صاحبان امر ہیں وہ ہم میں سے ہی ہیں، اور صاحبان امر یعنی جن کے ہاتھ میں امر ہو، جن کے ہاتھ میں حکومت ہو، کیونکہ امر کے معنی حکومت بھی ہے، تو صاحبان امر جن کے ہاتھ میں امر ہے تو وہ ہم میں سے ہیں، تو لہذا ہمیں ہی ان کو چننا ہے، ہم میں ہی سے ہیں اور ہمیں ان کی اطاعت کرنی ہے۔ ہمارے برادران اہل سنت کا یہی نظریہ، وہ کہتے ہیں منکم جو ہے اس کا مطلب ہے تم میں سے ہی وہ ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ منکم سے آپ کو دھوکہ نہ ہو، من کم کا مطلب کیا ہے، آپ ذرا سورہ جمعہ کو پڑھیے جس میں ہو الذی
بعث في الأميين رسولا منهم. ہم نے بھیجا رسول کو, یا هو الذی, وہ خدا ہے کہ جس نے مبعوث کیا امیین میں سے رسول کو, منہم جو انہی میں سے ہے. ٹھیک ہے, تو رسول بھی انہی میں سے ہے. تو کیا رسول کو, نبی کو لوگ خود چنتے ہیں؟ چونکہ وہاں بھی منہم کا صیغہ ہے. اگر یہاں منکم کی بات ہے تو وہاں بھی منہم ہے. تو جب رسول کو اللہ چنتا ہے, نبی چنتا ہے, تو لہذا یہ دلیل آپ کی یہ نہیں ہے جی منکم کہہ دیا. تو منکم کا اور منہم کا کیا مطلب ہے؟ منہم اور منکم کا مطلب یہ ہے کہ منہم یعنی رسول کریم جو ہیں وہ انہی کی نو میں سے ہیں. یعنی رسول کریم نہ ملائکہ ہیں نہ جن ہیں, انسانی نو میں سے ہیں. منہم انہی میں سے ہیں. چونکہ انسانوں کے لیے جو نبی آئے ہیں وہ سارے کے سارے انسان ہیں, بشر ہیں, انہی میں سے ہیں. ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی فرشتہ آ گیا ہو. اس لیے کہا گیا اگر ہم فرشتے کو نبی بنا کر بھیجتے تو پھر اس سے تم کس طرح سے استفادہ حاصل کرتے؟ فرشتہ تو ہمیں تو نظر نہیں آتا. تو چاہیے کہ ایسا نبی ہو, امام ہو, جو لوگوں کے درمیان زندگی کرے, لوگ اس سے بالمشافہ گفتگو کریں, ان سے فیض حاصل کریں, ان سے ہدایت حاصل کریں, وہ انسانوں میں رہے. تو یہ اعتراض جو ہے یہ جگہ جگہ قرآن مجید میں ہے. کافر یہ کہتے تھے کہ یہ کیسا نبی ہے کہ یہ تو بازار میں پھرتے ہیں, یہ تو شادیاں کرتے ہیں, ان کے تو بال بچے ہیں, یہ تو ہماری طرح زندگی کرتے ہیں, تو یہ کیسے نبی ہو سکتا ہے؟ تو اللہ کہتا ہے کہ یہ کوئی نیا اعتراض نہیں ہے. یعنی اگر جو جتنے بھی نبی آئے, کہا رجلون, مرد تھے اور انسان تھے, اس لیے کہ انسان ہے جو اشرف المخلوقات ہے. حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے تمام فرشتوں سے کہا کہ جب نفخت فیہ میں روحی, جب میں اپنی روح کے اس میں پھونک دوں, فقعوا لہ ساجدین, تو تم سارے اس کے سامنے سجدے میں پڑ جانا. تو سارے ملائکہ کلہم مجمعون سوائے ابلیس کے, سارے انہوں نے کیا کیا ہے؟ حضرت آدم کو سجدہ کیا ہے. تو حضرت آدم جو کہ ماڈل ہیں, نمونہ ہیں انسانیت کا, تو انسان کے سامنے اللہ تبارک تعالیٰ نے تمام قوتیں اور ملائکہ مسخر کر کے بتا دیا, یہ انسان جو ہے یہ ہے خلیفۃ اللہ, یہ ہے میرا نائب, یہ ہے میرا جانشین, یہ ہے وہ. تو انسان ہے سارے نبی. تو جب حضرت عیسیٰ کے متعلق بھی جب عیسائیوں سے مباہلے کی بات آئی, تو اس وقت بھی جب انہوں نے کہا کہ حضرت عیسیٰ جو ہیں وہ تو اللہ کے بیٹے ہیں, تو کہا وہ کیسے اللہ کے بیٹے ہیں؟ کہا جی ان کے باپ کوئی نہیں ہے, لہذا بغیر باپ کے پیدا کیا گیا ہے, تو لہذا وہ اللہ کے بیٹے. اور قرآن نے کہہ دیا ان مسئلہ عیسیٰ عند اللہ کا مسئلہ آدم, عیسیٰ کی مثال اللہ کے نزدیک آدم جیسی ہے. خلقہ من تراب, اور ان کو ہم نے مٹی سے پیدا کیا. ثم قال له کن فیکون, اور اس کے لیے کہا ہو جا, تو ہو گیا. تو آدم جو مٹی سے پیدا ہوئے, تو کیا سارے نبی جو ہیں اولاد آدم سے نہیں ہیں؟ اولاد آدم سے ہیں. یا تو بتاؤ نا کوئی بھی نبی ایسا ہو جو اولاد آدم سے نہیں ہے. تو آدم جب مٹی سے پیدا ہوئے ہیں, بشر ہیں, انسان ہیں, تو لہذا سارے نبی انسان بھی ہیں, بشر بھی ہیں اور نور بھی ہیں. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, ہم نے تمہاری طرف ایک نور بھیجا, ایک قرآن مجید بھیجا. تو لہذا ایسا نہیں ہے کہ نور ہے, نور اور بشر کا آپس میں کوئی تضاد نہیں ہے, کوئی اپوزٹ نہیں ہے. جیسے دن اور رات, ظلم اور عدل, ایسی بات نہیں ہے کہ جس سے ہم سمجھ لیں کہ جی اگر بشر ہے, انسان ہے, تو نعوذ باللہ وہ نور نہیں ہے, نور ہے تو وہ بشر نہیں ہے, ایسی بات نہیں ہے. یہ لغت میں کوئی ایک دوسرے کا اپوزٹ نہیں ہے. نور کا معاملہ, علم بھی نور ہے, ایمان بھی نور ہے,
تو یہ ساری چیزیں نور ہیں. نور وہ حقیقت, نور کے معنی ہے جو خود خود بخود روشن ہو اور دوسروں کو روشن چیز کرتی ہو, اس کو نور کہتے ہیں. تو عزیزان گرامی, تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ بھی مٹی سے پیدا ہوئے, کیونکہ کہا اس کی مثال جو ہے وہ آدم جیسی ہے, اور آدم کو ہم نے مٹی سے پیدا. اور یہ قرآن ہے, یہ کوئی حدیث نہیں ہے. یہ کچھ کوئی کہے جی ضعیف ہے حدیث کی سند نہیں ملتی, قرآن مجید ہے. اگر یہ دو اور دو چار کی طرح روشن باتیں بھی ہماری ذہن میں نہیں آتی یا ہم سمجھنا نہیں چاہتے تو یہ رہا بات. قرآن تو یہ بار بار کہہ رہا ہے کہ اگر ہم کسی فرشتے کو بھی بھیجتے تو تم اس سے کیسے کشف یعنی کیسے فیض حاصل کرتے, تم تو فرشتوں کو دیکھ ہی سکتے. ظاہر ہے جب ہمیں فرشتے نظر آتے ہیں تو پھر تو پھر کہتے رہ آ جاؤ, چھوڑ کے تو نہیں جاتے, لے جاتے ہیں صاحب. تو وہ ہستیاں ہیں کہ جو اتنی بلند و بالا ہیں کہ اللہ اور اس کے بندوں کے درمیان واسطہ فیض ہیں, اور ملائکہ جو ہیں وہ رسول پاک کے متعلق آ گیا کہ انہوں نے جبرائیل کو دو مرتبہ اس کی اصلی حالت میں دیکھا, اور جبرائیل جب آتے تھے رسول پاک کے بعض دفعہ وہ داہیہ قلبی کی شکل میں آتے تھے. صلوات پڑھنے پر رسول پاک کے ایک صحابی تھے داہیہ قلبی بڑے خوبصورت, اس کی شکل میں کبھی حضرت جبرائیل آتے تھے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ وہ جبرائیل آئے ہوئے ہیں اور رسول پاک سے بات چیت ہو رہی ہے, ایسے میں امام حسن اور حسین آئے اور آ کے اس کی جیبوں میں آ ڈالا. چونکہ داہیہ قلبی آتے تھے تو نواسوں کے لیے رسول پاک نواسوں کے لیے کوئی نہ کوئی تحفہ لے کے آتے تھے, تو انہوں نے کہا داہیہ قلبی آئے بیٹھے ہوئے ہیں اور کوئی تحفہ وغیرہ. تو جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ کیا چاہتے ہیں بچے, تو فرمایا وہ داہیہ قلبی آتے ہیں تو وہ ان کے لیے کچھ لے کے آتے ہیں ہدیہ. تو انہوں نے کیا چاہیے, تو اسی وقت جبرائیل نے ہاتھ بلند کیا اور جنت سے تازہ پھل جو ہیں وہ ان کی خدمت میں پیش کر دیے. تو عزیزان گرامی, بات ہو رہی تھی کہ منکم یعنی تم میں سے ہیں اللہ کے رسول بھی تم میں سے ہیں, سارے نبی بھی تم میں سے تھے, اور اول الامر بھی تم میں سے ہی ہیں. تم میں سے ایک مطلب یہ ہے کہ وہ نوع انسانی میں سے ہیں, کیونکہ یا ملائکہ ہیں یا جنات ہیں یا انسان ہیں اور باقی دوسری مخلوق ہے. تو جب ساری مخلوقات حضرت آدم کے سامنے جھکی اور وہ انسانیت کا سمبل اور خلیفہ خلیفہ تو ہوا ہے, تو یہی تو فرمایا رسول پاک نے کہ میرا اور علی کا نور جو ہے آدم کے سلم میں رکھا گیا اور یہ نور اسی طرح چلتا رہا یہاں تک کہ حضرت عبد المطلب کے سلم میں پہنچا, تو وہاں اس نور کو دو حصوں میں کر دیا گیا. ایک حصہ میرے والد گرامی عبداللہ کی پہچانی میں اور ایک حصہ جو ہے حضرت ابو طالب کے سلم میں. میں اپنے باپ عبداللہ سے وجود میں آیا اور میرا بھائی علی میرے چچا ابو طالب کے صلب سے پیدا ہوا. ہم دونوں کا نور ایک ہی ہے. تو کیا جب کہا حضرت آدم کے صلب میں رکھا اور ہمارا نور جو ہے پاک صلبوں میں اور پاک رحموں میں ہوتا ہوا پہنچا, تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا کوئی اور نوع ہے؟ لہذا کہا گیا منکم یعنی وہ جو صاحبان امر ہیں تم میں سے ہی ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے چننا ہے, چننا اللہ نہیں ہے, لیکن ہیں وہ انسانوں کی نو سے. شروعات پڑھنے پر اور پھر کہا گیا فَإِن تَنَعْزَاتُمْ اور اگر تم کسی شے میں فی شَيْءٍ نزا پیدا ہو جائے تمہارا, فردو ہو تو اس جھگڑے کو پلٹا دو, اللہ والرسول اللہ اور اس کے رسول کی طرف اس کو پلٹا دو, ذالک خیر یہی بہتر ہے وہ احسن تاویلا. تو عزیزان گرامی, یہاں لوگ کہتے ہیں جو ہمارے
भाई हैं अहल सुन्नत के, वो कहते हैं जी ये कहा गया है कि भाई अगर साहिबा ने अमर जो है उनकी तुम इताअत करो जो तुम्हारे हुक्मरान हो, अगर कोई तुम्हारे दरमियान कोई झगड़ा पैदा हो जाए तो फिर उसको पलटा दो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ। हम कहते हैं कि पहली बात तो ये है, ऐसा नहीं है जैसा आप समझ रहे, यानी ये नहीं है कि पहले खुदावंद आलम किसी को साहिब अमर करार दे और फिर उसको मर्ज झगड़ा में करार दे दे कि अब तुम इसके मुतल्लक बयान दो कि राजी हो या नहीं हो और फिर तुम झगड़ा करो तो अल्लाह रसूल की तरफ आ जाओ, ऐसा नहीं है। बल्कि अल्लाह तबारक ताला जब अपने रसूल को मुकर्रर कर रहा है, साहिबान अमर को मुंतखब कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि उसके बनाए हुए जो हैं उनके सामने तस्लीम रहना है, उनके साथ किसी किस्म में झगड़ा नहीं है। इसलिए कि उनको तो बनाया जा रहा है, ऐसा तो नहीं है एक तरफ तो अल्लाह उनकी इताअत का हुक्म दे कि आप पर जिस तरह मेरी इताअत वाजिब, जिस तरह मेरे रसूल की इताअत वाजिब, इसी तरह इनकी इताअत वाजिब, और एक तरफ तो कहे इनकी इताअत वाजिब और दूसरी तरफ कहे कि इनसे झगड़ लो। ये बात नहीं है कि भी इनसे अगर तुम्हें झगड़ा हो जाए तो फिर मेरी तरफ आ जाओ, बल्कि ये है कि औलुल अम्र के बारे में तो अल्लाह ने फैसला कर दिया कि जिस तरह मेरी इताअत वाजिब, मेरे रसूल की वाजिब, इस तरह साहिबान अम्र की वाजिब। चूंकि साहिबान अम्र जो हैं वो अल्लाह और रसूल की तरफ से ही आपको हुक्म सुनाते हैं, पैगाम देते हैं, मुहाफजत करते हैं इस्लाम की। लेकिन अगर किसी दूसरे अमूर यानी इस औलुल अम्र के सिवा और बहुत सारे मसाइल शरीयत के हैं, अगर किसी और दूसरी चीज में आपको कोई बहस है कि भी ये ऐसे है या नहीं है, तो फिर उसको आपने किससे हासिल करना है? चूंकि औलुल अम्र जो है वो शरीयत का बानी नहीं है, तो जो है मेरी तरफ शरीयत का बानी कौन है? रसूल पाक की ज़ात। और इमाम क्या शरीयत जो है उसकी मुहाफजत करते हैं या शरीयत लेके आते हैं? मुहाफजत करते हैं। शरीयत अल्लाह के रसूल की है, शरीयत हकीकी माने में वो अल्लाह का अवामरो नहीं है, अल्लाह का अमरो नहीं है, और रसूल उसको लेकर आए हैं। जब रसूल लेकर आए हैं तो उसकी मुहाफजत इमाम ने करनी है, साहिब अमर ने करनी है, उसकी मुहाफजत करनी है। तो अगर किसी मामले में उस शरीयत के मामले में आपको कोई मसला है तो फिर किसने फैसला करना है? अल्लाह और उसके रसूल ने, क्योंकि अल्लाह जो है वो शरीयत भेजने वाला, रसूल शरीयत लेकर आए और इमाम है उसका मुहाफिज। ये नहीं है कि इमाम के इस ओहदे जो साहिब अमर है इसी से झगड़ा नहीं करना, बल्कि दूसरे अमूर जो हैं हम कहेंगे बिलफर्ज अगर आपकी बात ही मान लें तो फिर ये हो जाएगा कि जो साहिबान अमर है उनकी इताअत वाजिब है। तो अगर साहिब अमर इसी में, अगर आप कहते हैं कि जी इसी में भी झगड़ा हो सकता है कि भी कौन है रसूल के बाद साहिब अमर, खूब अगर इसमें भी निजा पैदा हो गया तो इस निजा का हल कौन करेगा? आयत कह रही है फरुद्दू हो इल्लाह व रसूल, तो पलटा दो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ। फिर भी बंदों का उसमें कोई नहीं दखल है, तो फैसला किसने करना? अल्लाह और उसके रसूल ने, और अल्लाह और उसके रसूल ने तो फैसला कर दिया है कि साहिबान अम्र कौन है, वो तो फरमा दिया मन कुन तो मौला फहाजा अली उन मौला, जिस जिसका मैं मौला हूँ उस उसका अली मौला है। तो साहिबान अम्र का फैसला किसने करना है? वो अल्लाह और उसके रसूल ने ही करना है, और तो वो हो चुका। तो हम कहेंगे कि अगर इससे ये मुराद ली जाए कि जिसके भी हाथ में हुकूमत है वो साहिब अमर है, तो ये वैसे भी महाल है। अब मुसलमान जो है जहां जहां रहते हैं जरा हिसाब लगाएं, अगर साहिबान अमर यानी जो भी जिसके हाथ में हुकूमत है उसकी इताअत वाजिब है, तो बताएं कि कितने मुल्कों में दुनिया भर में मुसलमान फैले हुए हैं। कहीं हिंदू की हुकूमत है, कहीं बुद्ध मत की हुकूमत है, कहीं क्रिश्चियनों की हुकूमत है, कभी यहूदियों की हुकूमत है, कहीं मुसलमानों की है, कहीं किसी की है। तो क्या बताएं कि मुसलमान
اطاعت کر سکتے ہیں اپنے اپنے حاکموں کی اس طرح سے جیسے قرآن کہہ رہا ہے؟ جب کر نہیں سکتے تو یہ معنی ہے ہی نہیں ہے جو آپ کہتے ہیں کہ جس کے ہاتھ میں حکومت آ گئی وہ صاحب امر ہے. اگر ایسی بات تھی تو پھر تو تمہارے حساب سے یزید جو ہے چونکہ اس کے ہاتھ میں حکومت تھی تو مولا حسین نے کیوں اتنا بڑا اقدام کیا, اتنا بڑا قیام کیا مولا حسین نے؟ یہی بتانے کے لیے کہ صاحبان امر وہ نہیں ہوتے کہ جن کے ہاتھ میں دنیا کی حکومت ہوتی ہے, صاحبان امر وہ ہوتے ہیں کہ جن کی اطاعت مطلقہ واجب ہے. جس طرح رسول کی اطاعت واجب ہے اسی طرح ان کی اطاعت واجب ہے. نعرہ حیدری! تو عزیزان گرامی, آیت کا پہلا حصہ جس میں تین اطاعتیں آئیں, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول و اولی الامر منکم, تین اطاعتیں آئیں. اور اگلی آیت کے اگلی ٹکڑے میں کہا گیا فَإِن تَنَعْزَاتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. اب اس میں دو کی بات آ گئی, پچھلی میں تین کی تھی, خدا رسول اور الامر کی. اگلے ٹکڑے میں آ گئی بات کہ اگر تم کسی چیز میں تنازع کرو تو تنازع کا فیصلہ کرنے کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹاؤ, اس کو پلٹا دو, فردو ہو. دو کی بات آ گئی. اچھا اگلے حصے میں کیا ہے؟ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر ذلک خیر واحسن تاویلا. یعنی پہلے حصے میں تین اطاعتوں کی بات کی گئی ہے, دوسرے حصے میں دو کی بات کی گئی ہے, خدا اور رسول کی طرف پلٹا دو, اور تیسرے حصے میں جا کر رسول کی بات بھی درمیان میں سے نکل گئی. کیا ہوا کہ فرمایا کہ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر, اگر تم اللہ اور قیامت پر ایمان رکھتے ہو تو پھر اگر اپنے جھگڑے میں تمہیں چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹا دو. اگر تم مومن ہو اور قیامت اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو قیامت پر ایمان رکھتے ہو. تو عزیزان گرامی, تو حقیقت میں اللہ کی جو اطاعت ہے اور اس کے رسول کی اور اولی الامر کی جو اطاعت ہے وہ در حقیقت توحید در عبادت اور توحید در اطاعت کی طرف اس کی باز گشت ہے, کیونکہ اللہ کی اطاعت بالاصالت ہے اور رسول اور اولی الامر کی اطاعت اللہ ہی کے حکم سے کی گئی ہے, اور اس میں کوئی قید و شرط نہیں ہے. جس طرح اللہ کی اطاعت اس طرح رسول کی اطاعت, اسی طرح صاحبان امر کی اطاعت. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ ہستیاں جن کی اطاعت اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ ساتھ ہے تو ان کی اطاعت مطلقاً ہے بغیر کسی شرط و شروط کے. تو جس کی بغیر کسی شرط و شروط کے اطاعت واجب ہو اس کو معصوم کہتے ہیں. یہ تو ہو نہیں سکتا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کسی ایسی ہستی کی مطلقاً اطاعت واجب قرار دے دے جو معصوم نہ ہو, کیونکہ جب معصوم نہیں ہوگا تو پھر اپنے علم میں بھی وہ ناقص ہے, اپنے عمل میں بھی ناقص ہے. تو جو ناقص ہو اپنے علم میں عمل میں اس کی اطاعت مطلقاً ہو نہیں سکتی. سورۃ پڑھ لے بر محمد. تو عزیزان گرامی, جو ہستیاں جن کی اطاعت مطلقاً واجب ہے, مطلقاً اطاعت اس کی واجب ہے جو معصوم ہے, اور رسول پاک کے بعد کسی کا دعویٰ نہیں ہے کہ وہ معصوم ہے. صحابہ سارے دیکھ لیں, کوئی بھی تیار ہی نہیں کہہ رہے کہ جی ہم معصوم ہیں, سوائے رسول پاک کے بارہ ہستیوں کے کہ جن کو رسول پاک نے فرمایا کہ میرے بعد یہ بارہ امام ہیں, پہلے علی ہیں اور آخری امام مہدی ہیں. یہ بارہ امام جو ہیں یہ کلہم من قریش, سارے کے سارے قریش میں سے ہیں. تو وہ بارہ معصوم امام وہ ہیں صاحبان امر
کہ جن کی اطاعت رسول کی اطاعت جیسی ہے بغیر کسی شرط و شروط کے. صلوات پڑھنے پر محمد اب دیکھیے 12 امام جو صفات میں کردار میں رسول جیسے ہوں, معصوم ہوں, علم بھی ان کا رسول جیسا, عصمت بھی ان کی رسول پاک جیسی, طہارت بھی ان کی, تو ابھی بتائیں کہ کسی اور کے پاس 12 کی گنتی پوری ہوتی؟ اگر وہ خلفائے راشدین کو بھی 4 کو لے لیں تو باقی کتنے آئیں گے؟ وہ امام حسن کو لکھ لیتے ہیں, چلے جی 6 مہینے انہوں نے حکومت کی, 5ویں وہ ہو گئے, تو پھر آگے وہ جو انہوں نے لسٹ بنائی ہوئی ہے تو اس میں یزید بھی آ جاتا ہے. اور اگر بنی عباس کے دیکھیں تو وہ تقریباً 34 سے زیادہ بڑھ جاتے, تو بنی امیہ کے پورے ہوتے نہیں ہیں جب تک یزید کو شامل نہ کریں. اور یزید کہلائے امام حسین علیہ السلام نے قیام کر کے بتا دیا کہ وہ اول الامر نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ اگر وہ اول الامر ہو تو امام حسین سے زیادہ قرآن مجید کو کون سمجھتا ہے؟ قرآن اور اہل بیت تو ساتھ ساتھ ہیں, تو لہذا اول الامر وہ ہیں جو معصوم ہیں, جن کی اطاعت اللہ کی طرف سے واجب ہے, اطاعت مطلقہ. اب میں مثال دیتا ہوں کہ جس میں کہا گیا ہے کہ ان کی اطاعت واجب ہے لیکن مطلقہ نہیں. صلوات پڑھنے پر محمد اللہ عزیزہ نگرامی, ماں باپ کی اطاعت کرنا اولاد پر واجب ہے یا نہیں؟ واجب ہے. تو کیا مطلقہ اطاعت کرنا واجب ہے یا مشروط ہے؟ مشروط ہے. قرآن مجید میں ہے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ, ہم نے وصیت کی ہے انسان کو اس کے والدین کے متعلق. حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ, کہ اس کی ماں اس کو اٹھاتی ہے وہ تکلیف پر تکلیف برداشت کر کے. وہن ویسے سستی کو کہتے ہیں, یعنی وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ, اس کی ماں اس کو 9 مہینے تک اپنے شکم میں اٹھائے پھرتی ہے سستی پر سستی برداشت کر کے, تھک تھک کر. 9 مہینے ماں جو ہے وہ بچے کو اپنے شکم میں لیے پھرتی ہے. حملت امہ وحنن علی وحنن وفصاله فی یومین, اور پھر اس کو 2 سال دودھ بھی پلاتی ہے. تو اللہ نے کیا وصیت کی ہے؟ وصینا, ہم نے وصیت کی. ووصینا الانسان, کیا وصیت کی ہے؟ ان اشکر لی, کہ میرا شکریہ ادا کرو. ان اشکر لی والے والدیک, میرا بھی شکریہ ادا کرو اور ماں باپ کا بھی شکریہ ادا کرو. آپ دیکھو ماں باپ کی کیا عظمت ہے, کیا اہمیت ہے. خداوند عالم نے کہا ہے میرا بھی شکریہ ادا کرو اور اپنے ماں باپ کا بھی شکریہ ادا کرو. کیوں شکریہ ادا کریں؟ اس لیے کہ وہ خالق ہے, تو اس کے خالق ہونے کی وجہ سے شکر ادا کرنا ہے. وہ منعم حقیقی ہے, نعمتیں دینے والا ہے, اس کا شکر ادا کرنا ہے. تو والدین کا کیوں شکریہ ادا کرنا ہے؟ اس لیے کہ دنیا میں آنے کا, وجود میں ہمارا آنے کا جو سبب بنے ہیں وہ کون ہے؟ ہمارے والدین. تو اللہ کہتا ہے ہم نے انسان کو وصیت کی, ہمارا بھی شکریہ ادا کرو اور اپنے والدین کا بھی شکریہ ادا کرو. ان اشکر لی والے والدیک, اور پھر کہا گیا ہے کہ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. لا تعبدوا الا اياه, صرف اور صرف اسی کی عبادت کرو. اور وبالوالدین احسانا, اور اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو. اما يبلغن
اندکل کبر احدہما او کلاہما، اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے، باپ یا ماں یا دونوں، فلا تقل لہما افن، تو ان کو اف تک نہ کہو۔ اب یہ کیسا جملہ ہے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر اس سے کوئی چھوٹا لفظ ہوتا تو اللہ وہ استعمال کرتا، یعنی ماں باپ کے سامنے اف تک نہ کہو۔ اور کہا گیا کہ جب بڑھاپے کو پہنچ جائیں، اور معلوم ہے کہ جب بڑھاپے کو پہنچ جاتے ہیں تو ایک قسم کا بچپنا زیادہ واپس آ جاتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر ظاہر ہے وہ صبر کی منزل ہوتی ہے اولاد کے لیے۔ تو کہا ان کو اف تک نہ کہو۔ اف کیا ہے؟ انتہائی معمولی۔ بعض دفعہ ایسے، ابھی میں مثال کروں کہ مثلا وہ بات کر رہے ہیں، جی چھوڑے جی آپ کو کیا پتا ہے، کیونکہ جو چار لفظ پڑھ لے نا وہ اپنے باپ سے بات کرتے ہوئے ایسا سمجھتا ہے کہ جیسے میں بڑا بحر العلوم ہو گیا ہوں اور باپ کو پتا نہیں۔ ابھی وہ جی چھڈو جی، تھانوں نہیں پتا اس گل کا، جی ابھی رہنے دیں۔ وہ باپ کو بابا جان والد گرامی کہتے ہوئے ان کو شرم محسوس ہوتی ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے میرا بھی شکریہ ادا کرو، ماں باپ کا بھی شکریہ ادا کرو۔ وہ پروردگار جو لا شریک ہے وہ کہتا ہے میرا بھی شکریہ ادا کرو، ساتھ ساتھ اپنے ماں باپ کا بھی شکریہ ادا کرو، اور ان کو اف تک نہ کہو۔ ولا تنہرہما، اور نہ ہی ان کو جھڑکو، بلکہ کیا کہو؟ ان سے کہ کہو پروردگار وقولو وقل لہما قولن کریما، اور ان کے ساتھ بڑے ہی بہترین انداز میں بات کرو، قول کریم کے ساتھ، ایسی دھیمی آواز سے کہ ماں باپ کی آواز سے اونچی آواز نہ ہو۔ قولن کریما، واحفظ لہما جناح الذل، ان کے سامنے اپنے پروں کو ذلت کے ساتھ بچھائے رکھو۔ تو یہ مرتبہ کن کا ہے؟ ماں باپ کا۔ لیکن کیا جو کچھ کہتے رہیں اطاعت ضروری ہے؟ کہا گیا ہے وَإِن جَاهَدَكَ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، اگر تیرے ماں باپ تجھے کسی ایسی چیز کی طرف دعوت دیں جو شرک کی طرف جاتی ہے جس کا تجھے علم نہ ہو، تو پھر فَلَا تُطِعْهُمَا، پھر ان کی اطاعت نہ کر۔ وَصَاحِبْهُمَا معروفہ، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہ لیکن میرے ساتھ شرک نہ کر۔ پس ماں باپ کی اطاعت اس حد تک ہے جب خدا اور رسول اور امام کی اطاعت سے نہ ٹکرائے، لیکن اگر ایک طرف ماں باپ کی بات ہو ایک طرف خدا اور رسول کی بات ہو تو خدا اور رسول کی بات افضل ہے۔ اور کہا گیا ہے کہ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کسی مخلوق کی اطاعت اللہ کی معصیت میں نہیں ہے، اطاعت نہیں ہے۔ بندوں کی اطاعت اس وقت تک ہے جب تک کہ وہ خدا اور رسول کی اطاعت کے دائرے میں رہے۔ اگر ماں باپ بھی ایسی بات کریں تو کہا کہ ان کی اطاعت نہ کرو۔ تو عزیزان گرامی، ماں باپ کی اطاعت مطلق نہیں ہے، مشروط ہے۔ اسی لیے تو میں نے یہ سارا مقدمہ پیش کیا ہے کہ یعنی ماں باپ سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے انسان کے لیے اللہ کے بعد، چونکہ اللہ نے اپنی توحید کے بعد فرمایا ہے اپنے ماں باپ سے احسان کرو کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، وہ بالوالدین احسانا، اور اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اب میں احسان کی بھی تھوڑی سی بات تشریح کر دوں۔ احسان کا مطلب ہے نیکی کرنا، حسن سلوک کرنا۔ بعض دفعہ ہوتے ہیں لفظ جو ہمارے اردو میں چلتے ہیں اور عربی زبان میں چلتے ہیں، ان کا اور ان کا بڑا زمین و آسمان کا فرق ہو جاتا ہے۔ ہمارے ہاں مثلا احسان کیا ہوتا ہے کہ کسی کا ہماری گردن پر کوئی حق نہیں تھا، ہم نے اس کے ساتھ نیکی کر دی، ٹھیک، تو ہم نے گویا اس پر احسان کر دیا، تو اب وہ دوبارہ پلٹ کے ہمارے ساتھ نیکی کرے تو ہم کہتے ہیں حل جزاء الاحسان الا الاحسان،
یا جزا احسان کا بدلہ احسان کے سوا کچھ اور بھی ہے. تو کیا والدین کے ساتھ یہ جو احسان ہے یہ اس طرح کا احسان ہے کہ جس طرح ہم دوسرے غیروں سے ہمسایوں سے دوسروں کے ساتھ احسان کرتے ہیں, تو کیا یہ بات ہے کہ ماں باپ کے ساتھ بھی احسان کر دو؟ بلکہ اس میں یہ کہا گیا احسان یہ ہے کہ ماں باپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو ان کو مانگنا نہ پڑے. اگر مانگ لیا تو پھر تو اطاعت واجب ہے. اگر وہ کہتے فلاں چیز کی ضرورت لے کے آؤ تو پھر چونکہ اولاد پر واجب ہے تو اطاعت واجب ہے, پھر لانی پڑے گی. اس کا مطلب یہ احسان کا کہ اس سے اگلی منزل ہے یہ, ان کو کہنا نہ پڑے. اگر کہنا پڑے گا, چونکہ جب کہنے میں بھی ایک قسم کی شرمندگی ہے, بعض لوگ جو ہیں سوال نہیں کرتے, کہ سوال کرنا خود یہ جو ہے کوئی معمولی بات تو نہیں ہے. تو لہذا ماں باپ جب اولاد سے سوال بھی کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ اس سے ان کی شخصیت میں ایک قسم کا وہ چیز آتی ہے کہ بھئی اب میں اپنی اولاد کا محتاج ہو گیا ہوں. ٹھیک ہے, تو احسان وہ منزل ہے کہ ماں باپ کو کہنا نہ پڑے, ان کی ضروریات زندگی تمام پوری کر دو قبل اس کے کہنا پڑے. نان و نفقہ جو واجب ہے, جس طرح انسان پر اپنی بیوی بچوں کا نان و نفقہ واجب ہے, اسی طرح ماں باپ دادا دادی نانا نانی جو بھی اوپر میں چلے جائے زندہ ہوں ان کا بھی واجب ہے. یعنی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی میری تنخواہ تھوڑی ہے میں تو دے ہی نہیں سکتا, جتنا اپنی بیوی بچوں کے لیے اسی کے ساتھ اپنے ماں باپ کو جمع کرو. یعنی اگر ماں باپ امیر ہیں ان کو ضرورت نہیں ہے وہ لے دے بات ہے, پھر تو اگر وہ امیر ہے اولاد غریب ہے تو ماں باپ پر واجب ہے کہ اپنی اولاد کو دے, ان کو نہیں دیں گے تو کن کو دیں گے؟ تو لہٰذا ماں باپ پر واجب ہے کہ اپنی اولاد کو دے. اور جب اولاد امیر ہے ماں باپ غریب ہے تو پھر ان کے پر واجب ہے کہ نان و نفقہ پورا کرے. تو عزیزان گرامی, اطاعت ایک ہوتی ہے جو مشروط ہوتی ہے, جیسے ماں باپ کی اطاعت مشروط ہے اس سے کہ خدا اور رسول کی نافرمانی نہ ہونے پائے. لیکن اس آیت میں جس میں بحث ہو رہی ہے اس میں مطلق ہے, مشروط نہیں ہے. یہ نہیں کہا کہ ایسے اول الامر کی اطاعت کرنا جو قرآن و سنت پہ چل رہا ہو, جو بڑا عادل ہو یا بڑا نیک ہو یا لوگوں کا چنا ہو یا جمہوریت کی, کوئی ایسی کوئی شرط اس میں ہے ہی نہیں. بس یہ کہا اطیعوا اللہ و اطیعوا رسول و اولی الامر منکم, اطاعت کرو اللہ کی, اس کے رسول کی اور صاحبان امر کی, ان کی اطاعت کرو. تو لہذا یہ مشروط نہیں ہے, مطلق ہے. جہاں مطلق ہے تو اس کا مطلب ہے اس ہستی کو معصوم ہونا چاہیے تاکہ اس کا علم کی بھی اللہ گارنٹی دے اور اس کے عمل کی بھی اللہ گارنٹی دے. یعنی ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کا علم ناقص ہو, کیونکہ جب تک علم ٹھیک نہیں ہے عمل ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا. کوئی کہے نہیں جی وہ فلاں آدمی ہے دن رات نماز پڑھ رہا ہے سب کر رہا ہے کچھ بھی کرتا رہے, جب تک علم میں نقص ہے عمل میں نقص رہے گا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ علم ناقص ہو اور عمل کامل ہو جائے, یہ نہیں ہوتا. بلکہ علم جو ہے اس کو پہلے مکمل ہونا چاہیے. تو جو علم میں معصوم ہے وہ عمل میں بھی معصوم ہے. تو عزیزان گرامی, رسول پاک کے جو مرحلے ہیں تبلیغ کرنے کے, قرآن لینے کے, پہلا مرحلہ جو قرآن لیا تو اس کے متعلق کہا یہ اللہ بھی معصوم, اس کا فرشتہ بھی معصوم جبرائیل, قرآن بھی لا یاتی الباطل, اس میں باطل آ ہی نہیں سکتا, لا ریب کتاب ہے, وہ لانے والا بھی معصوم, جو لے کر آیا وہ بھی معصوم, جس کی وجہ سے آیا وہ بھی, اور جس قلب مبارک پر نازل ہوا ونزل بہی الروح الامین علی قلبک, تو جس سینہ اقدس پر قرآن آیا وہ بھی معصوم. اور یہ تو ہو گیا مرحلہ آنے کا. اور جب ان کے پاس یہ آیا ہے قرآن مجید تو کہا کہ ہم تمہیں ایسا پڑھا دیں گے کہ آپ بھولیں گے نہیں, سنوکریوں کا فلا تا
تنسہ ہم ایسا پڑھائیں گے کہ آپ بھولیں گے نہیں, تو لہذا بھول چوک آ ہی نہیں سکتی. اور اس کے بعد جو مرحلہ ابلاغ کرنے کا ہے یا وہی لکھوانے کا مرحلہ ہے, اور اس میں کہہ دیا وما ینطقو عن الہوا ان ہو الا وحی یوحا, میرا حبیب تو کہتا ہی نہیں ہے, وہی کہتا ہے جو وہی کہتی. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. تو عزیزہ نگرامی, اطاعت اسی کی بلا مشروط ہو سکتی ہے جو معصوم ہو. اگر وہ کہے جناب فلاں شخصیت جو ہے وہ بڑا عادل انسان ہے, اس میں عدالت ہے, تو ہم کہیں گے عدالت جو ہے وہ یہ تو کر سکتی ہے کہ عدالت کی وجہ سے وہ شخص عمدن جان بوجھ کر گناہ نہ کرے, یہ تو ہو سکتا ہے, ممکن ہے. لیکن بھول چوک کر سہمن و نسیان, اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. چونکہ عدالت کتنی بھی ہو جائے اس میں یہ تو ہو سکتا ہے کہ خود پر کنٹرول کرے, جان بوجھ کے غلطی نہ کرے. لیکن عملاً جب سہو نشان تو ہو سکتا ہے, چونکہ پھر اس کی عدالت تو ہے لیکن اس کے پاس علم میں, یعنی جو کچھ اللہ تبارک تعالی نے لوح محفوظ میں رکھا ہے تو کیا اس کا مطالعہ اس کے مطابق ہے؟ میں نے عرض کیا تھا پچھلی تقریب میں کہ علم حقیقی کی تعریف یہ ہے کہ ہر شے کی ایک حقیقت اور واقعیت ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس ہر چیز کی ایک حقیقت اور واقعیت ہے. اگر کوئی شخص کہتا ہے میں عالم ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس شے کے بارے میں اس کا علم اللہ کے علم کے ساتھ مطابقت رکھتا ہو, تو تب وہ اس شے کا حقیقی عالم ہے. تو علم کیا ہوا؟ چیزوں کی حقیقتوں کا جاننا علم ہے. اور وہ کون ہے جو چیزوں کی حقیقتوں کو جانتا ہے؟ وہی جان سکتا ہے کہ جس کے پاس ما کان و ما یکون کا علم ہو. صلی اللہ علیہ محمد و امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کے پاس کچھ لوگ بیٹھے تھے تو آپ نے فرمایا انی لاعلم السماوات والارض انی اعلم ما فی الجنہ ما فی الجہنم, میں جانتا ہوں زمینوں میں کیا ہے, آسمانوں میں کیا ہے, جنت میں کون ہوگا, جہنم میں کون ہوگا. اور فرمایا میں جانتا ہوں ما کانا و ما یکون, جو کچھ ہوا اس کو بھی جانتا ہوں اور جو کچھ ہوگا اس کو بھی جانتا ہوں. جب فرما رہے تھے تو لوگوں کو ایک بات ہضم نہیں ہو رہی تھی, تو فرمایا گیا ہے کہ مکسا ہونیتن, ایک لہجہ ٹھہرے. ظاہر ہے کہ اتنی بڑی بات ہے, یہ کوئی معمولی تھوڑی بات ہے کہ جو کچھ ہوا جو کچھ ہوگا, کون جنت میں جائے گا کون دوزخ میں جائے گا, تو ہر چیز کا علم. تو آپ نے فرمایا, تھوڑی دیر رکے تو فرمایا کہ میں نے یہ سب کچھ جو جانا ہے وہ اللہ کی کتاب سے ہی جانا ہے. اور آپ نے مثال دی, شاید مثال لے کے آئے, فرمایا قرآن یہ کہتا ہے تبیانن لکل شے, قرآن وہ ہے کہ جس میں ہر چیز کا بیان ہے. جب ہر چیز کا بیان قرآن میں ہے تو جو قرآن کے وارث ہیں ان کے پاس ہر چیز کا علم ہے. ولا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین, قرآن کتاب میں ہر خشک و تر کا علم قرآن میں ہے. اور قرآن جو ہے وہ کہاں پر ہے؟ وہ چھپی ہوئی کتاب میں ہے. اور وہ کہاں پہ ہے؟ انہو لقرآن کریم, یہ قرآن کریم جو ہے کہاں پر ہے؟ فی کتاب مکنون, ایک چھپی ہوئی کتاب میں ہے. لا یمسہ الا المطہرون, اور اس چھپی ہوئی کتاب جہاں قرآن کی حقیقت ہے اس تک کوئی پہنچ نہیں سکتا سوائے اس کے کہ جو مطہرون ہو, جو پاکیزہ ہو. تو پاکیزہ کون ہے؟ قرآن مجید کہتا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہم صل علی محمد وآل محمد.
نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حسینیت زندہ باد یزیدیت زندہ باد پانچ نعرہ پانچ تنی سوا لکھ نعرہ حیدری یا علی نعرہ صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد. تو عزیزان گرامی اطاعت مشروط وہ بندوں کی ہو سکتی, اطاعت مطلق معصوم کی ہوتی ہے. لہذا اگر کوئی معصوم نہیں ہے تو اس کی اطاعت مطلق نہیں ہے. بڑے سے بڑا کوئی مجتہد بھی ہو, مفتی اعظم ہو, اس کی اطاعت مطلق نہیں ہے. وہ مشروط ہے کہ اگر قرآن و سنت کے مطابق, اگر ائمہ کے فرمان کے مطابق ان کی زندگیاں ہیں, ان کے فتاوے ہیں, ان کی باتیں ہیں تو اطاعت ہے. لیکن جب پتہ چل جائے کہ نہیں ایسا نہیں ہے, اطاعت ختم ہو جاتی ہے. تو عزیزان گرامی اس کی اطاعت واجب ہے جو معصوم ہوتا ہے. صلوات پڑھنے پر عزیزان گرامی شب عاشور ہے اور قیامت کی رات ہے. اہل بیت اطہار پر یہ وہ رات ہے کہ جس رات کو امام حسین علیہ السلام نے اپنے اصحاب کو ایک بڑے خیمے میں جمع کیا اور آپ نے فرمایا کہ دیکھو یہ میری جان کے دشمن ہیں, تمہیں میں اجازت دیتا ہوں, میں تم سے اپنی بیعت اٹھا لیتا ہوں, اس رات کی تاریکی کو پردہ بناؤ اور چلے جاؤ. یہاں تک آپ نے فرمایا کہ اگر ہو سکے تو میرے اہل بیت کے افراد کو بھی ساتھ لیتے جائیں. یہ کہا اور کہا جاتا ہے کہ چراغ کو گل کر دیا گیا تاکہ کوئی شرمندگی محسوس نہ کرے جاتے ہوئے. چراغ جب دوبارہ روشن کیا تو اب سب سے پہلے تو حضرت عباس یا علمدار نے کہا, مولا ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم آپ کے بغیر زندگی کا تصور ہمارے لیے ممکن نہیں ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کا ساتھ چھوڑ دیں. زہیر ابن کین اٹھے, انہوں نے کہا اے فرزند رسول یہ تو ایک زندگی ہے, ایسی ہزار مرتبہ زندگی ملے اور میں قتل ہو جاؤں اور میری لاش کو جلا کر خاکستر کر دیا جائے اور پھر مجھے زندگی ملے, پھر میرے ساتھ یہی سلوک ہو, ہزار مرتبہ بھی ایسا ہو, تو ہم آپ کا ساتھ چھوڑنے والے نہیں ہیں. عزیزو اسی طرح باقی اصحاب نے اپنے اپنی وفاداری کا اظہار کیا. تو جب آپ نے تمام کو ازما لیا تو آپ نے کہا, ایک مرتبہ کہا آسمان کی طرف دیکھو, اوپر دیکھو. جب دیکھا تو ہر ایک نے جنت میں اپنے اپنے مراتب کو دیکھ لیا. امام نے دنیا میں ہی بتا دیا کہ دیکھ لو اپنے تم مرتبے. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کل سب کے سب شہید ہو جائیں گے, حتیٰ کہ بچے اور چھوٹے معصوم بچے بھی ان کو بھی ذبح کر دیا جائے گا. تو یہی موقع تھا کہ جب حضرت قاسم آگے بڑھے تھے تو کہا چچا جان کیا کل شہیدوں کی فہرست میں میرا بھی نام ہے؟ تو آپ نے کہا تھا اے میرے بھتیجے یہ بتا کہ موت کو تو کیسا پاتا ہے؟ تو کہا چچا جان موت کو تم شہد سے بھی زیادہ میٹھا سمجھتا ہوں. تو کہا ہاں میرے لال کل تیری بھی شہادت ہوگی, بلکہ تیرے چھوٹے بھائی علی اصغر کی بھی شہادت ہوگی. تو ایک مرتبہ حضرت قاسم نے پیچھے ہٹ کر کہا, ہاشمی خون تھا, کہا کہ کیا یہ ظالم ہمارے خیموں میں آ جائیں گے؟ تو کہا نہیں ایسا نہیں ہوگا, خیموں میں نہیں آئیں گے, بلکہ میں اس کو لے کر جاؤں گا پانی پلانے کے لیے. تو عزیزو شب عاشور گزر گئی اور شب عاشور کو تین حصوں میں آپ نے تقسیم کیا تھا, ایک حصہ اہل بیت اطہار کے ساتھ, ایک حصہ اصحاب کے ساتھ, ایک حصہ
اطاعت و بندگی راز و نیاز میں. اور حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ حسین کے خیموں سے اس طرح سے آوازیں آتی تھیں جس طرح شہد کی مکھیوں کے چھتے سے آوازیں آتی ہیں. تسبیح و تقدیس میں کوئی قیام میں تھا، کوئی رکوع میں تھا، کوئی سجود میں تھا، اللہ کی بارگاہ میں راز و نیاز کر رہے تھے. کیوں نہ کرتے؟ اس لیے کہ ان کی زندگی کی آخری رات تھی دنیا میں، اور کل انہوں نے جام شہادت نوش کرنا تھا. عزیزو، صبح ہوئی اور جب آمنے سامنے فوجیں آئیں اور جنگ شروع ہوئی تو ایک مرتبہ عمر سعد نے کہا اپنی فوج سے مخاطب ہو کر، دیکھو سب سے پہلا تیر میں حسین کی فوجوں کی طرف میں یہ پھینک رہا ہوں، تم گورنر کے سامنے گواہی دینا کہ سب سے پہلے جنگ میں نے شروع کی. عزیزو، اب تیر کا چلنا تھا کہ 4000 کمانوں پہ تیر چڑھے تو عزیزو امام حسین کے جو فوج تھی وہ زہر کی نماز سے پہلے پہلے ہی 40 کے قریب شہید ہو چکے تھے. جو 32 افراد رہ گئے بعد میں لڑنے کے لیے وہ پہلے انصار گئے، حبیب ابن مظاہر گئے، مسلم ابن اوسجا گئے، جون جیسا غلام بھی گیا. عزیزو، اس کے بعد بنی ہاشم کی نوبت آئی جب اون محمد شہید ہو گئے، قاسم جیسا بھتیجا گھوڑوں کی ٹاپوں تلے کچلا گیا. عزیزو، عباس جیسا بھائی مارا گیا کہ جس کی موت سے کہا الان ان کثرت زہری، اب میری کمر ٹوٹ گئی وقلت حیلتی، میری ساری تدبیریں ختم ہو گئی. جب علی اکبر جیسا جوان بیٹا سینے میں برچھی کھا کر سو گیا. تو عزیزو، ایسے میں جب امام حسین تنہا رہ گئے تو آواز دی حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا، حل یذب عن رسول اللہ، آیا کوئی ہے جو میری مدد کرے؟ آیا کوئی ہے جو حرم رسول کا دفاع کرے؟ عزیزو، یہ آواز کا گونجنا تھا. یہ آواز جب خیموں میں پہنچی، جب مخدرات عصمت و طہارت نے یہ آواز سنی، حسین کی بہنوں نے اپنے بھائی کی غربت کی آواز سنی، جناب زینب نے بھی یہ آواز سنی، حضرت ام کلثوم نے بھی آواز سنی، حضرت رباب نے بھی یہ آواز سنی. خیمے میں ایک مرتبہ کورام بپا ہوا، امام حسین جو خیمے میں آئے تو جناب ام کلثوم نے کہا بھیا حسین آپ کا ششمہ حال اسگر، اس کو بے چینی ہے پیاس کی شدت سے، اس پیاس کی وجہ سے اس کے ہونٹ خشک ہو گئے، قریب مر گئے. عزیزو، امام حسین نے اپنے ششماہے کو لیا، اپنے ہاتھوں پر بلند کیا، خیموں سے باہر آئے، دشمنوں نے دیکھا کہ امام حسین آ رہے ہیں، اور امام حسین کہتے ہیں کہ علی اصغر کے اوپر اپنی آبا کا سایہ کر دیا. وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید امام حسین قرآن لے کر آ رہے ہیں. میں کہوں گا ہاں ہاں یہ بھی قرآن ہے، لیکن قرآن ناطق کا ایک ٹکڑا ہے. امام حسین جب قوم اشقیا کے سامنے آئے تو کہا کہ دیکھو اے قوم اشقیا علم ترحمو فرحمو حضرت دیف، اگر تم مجھ پر رحم نہیں کرتے تو اس بچے پر رحم کرو. افر کیا آپ نہیں دیکھتے کیف یتلت ذات شانن، کیا تم نہیں دیکھ رہے کہ یہ بچہ کس طرح سے اس کی حالت ہو گئی ہے؟ یتلت ذات شانن، عزیزو آپ نے کہا کہ یہ بچہ کسی قوم قبیلے کا ہو، تمہاری جنگ میرے سے ہے، یہ بچہ تو 6 مہینے کا، یہ بچہ کسی قوم قبیلے کا ہو، یہ تو معصوم بچہ ہے، اس کو چند قطرے پانی کے دے دو. عزیزو، یہ کہا، فرمایا کہ کیا تم نہیں دیکھ رہے کیف یتلذذ شانن اتشانن، یہ کون سی حالت ہے یتلذذ والی؟ عزیزو، کہا جاتا ہے کہ مچھلی کو جب پانی سے باہر پھینکا جاتا ہے یا پانی سے باہر آ جاتی ہے
تو کچھ دیر پانی کے بغیر تڑپتی ہے, کیونکہ مچھلی کی زندگی پانی میں ہے. جب پانی سے باہر آتی ہے کچھ دیر تڑپتی ہے, پھر ایسا وقت آتا ہے کبھی وہ اپنا منہ کھولتی ہے کبھی وہ بند کرتی ہے. اس حالت کو کہتے ہیں یتنزع. کہا علی اصغر کی یہ حالت ہے کہ پیاس کی وجہ سے کیفا یتنزع شان, کہ کبھی اپنا منہ کھولتا ہے کبھی بند کرتا ہے. عزیزو یہ کہنا تھا کہ ظالم فوج اس میں سے کچھ لوگ منہ پلٹ کے رو رہے تھے, گریا کر رہے تھے. ایسے میں اس ظالم نے کہا میرے ساتھ میں ایک تا کلام الحسین, اے حرمنا حسین کے کلام کو قطع کر دو. عزیزو ادادارو, اب اس ظالم نے اپنے تیر کمان میں تیر کو رکھا, تیر چلانا چاہتا ہے, اس کا ہاتھ کانپا, تیر نہیں چلا, پھر دوسرا تیر رکھا, پھر اسی طرح تیسرا تیر رکھا. ایسے میں عمر سعد نے کہا تو عرب کا مانا ہوا تیر انداز ہے, کیا ہوا تو اسے تیر کیوں نہیں چلتا؟ کہنے لگا میرے قریب آؤ, جب میں تیر چلانا چاہتا ہوں تو خیموں کا پردہ ہلتا ہے, شاید اس کی ماں ہو جو کہہ رہی ہو اے ظالم اپنے تیر کو بھی دیکھ, عسکر کے ننے سے گلے کو بھی دیکھ. عزیزو وہ تیر چلا جو ایسا تیر جو حیوانات کو شکار کرنے کے لیے مارا جاتا تھا, وہ تیر چلا ادھر سے تیر کا چلنا تھا کہ علی اصغر جو اپنے بابا کے ہاتھوں پر تھے, امام حسین کے ہاتھوں پر تھے, تیر چلا ادھر سے تیر چلا, ینقلب السبی بجد الامام, تو بچہ امام کے ہاتھوں پر منقلب ہوا, فزمہا اذن الى الاذن, تو بچہ کان سے لے کر کان تک ذبح ہو گیا, علی اصغر کی گردن لٹ گئی. ادارو جو چند قطرے خون کے نکلے چاہتے ہیں آسمان کی طرف پھینک دے, زمین کی طرف پھینک دے. ویر ریس کہتے ہیں انکار آسمان کا ہے راضی زمین نہیں, اصغر اصغر تیرے خون کا ٹھکانا کہیں نہیں. روایتوں میں ہے کہ امام حسین نے اس خون کو آسمانوں کی طرف پھینک دیا. عزیزو بعض روایتوں میں ہے امام حسین نے وہ خون لیا اور اپنی ریش اقدس کو خضاب کر لیا, کیسی حالت میں قیامت کے دن میں ہاتھ میں. عزیزو اب جو امام حسین اپنے بیٹے کو لے کر علی اصغر کو لے کر جب خیمے کی طرف بڑھے تو ایک مرتبہ خیال آیا میں تو بچے کو پانی پلانے کے لیے آیا تھا, میں رباب کو کیا جواب دوں گا. اسی لیے عمل کیا جاتا ہے سات مرتبہ آگے بڑھا جاتا ہے سات مرتبہ پیچھے ہٹا جاتا ہے, آگے بڑھتے ہیں کہتے ہیں انا للہ وانا الیہ راجعون, پھر پیچھے ہٹتے ہیں, پھر حوصلہ کیا آگے بڑھے ایک مرتبہ سکینہ آگے بڑھی, کہا یا بتا حل سکیتا حل سکیتا, کیا میرا بھائی سراب ہو گیا, کیا اس کو پانی مل گیا. مولا حسین کی آنکھوں میں گریا ہے, کہتے بیٹی اس کو ظلم کے تیر سے سراب کر دیا گیا. ادادارو اب جو رباب کو دیا بچہ ایک مرتبہ ماں نے جو بچے کی حالت دیکھی کہ تیر لگا ہوا ہے خون میں گلتا ہے اصغر گردن ڈلی ہوئی, اور کہا مثل لا یزہا, کہا یا بنیا مثل لا یزبا, اے میرے لال اے میرے لال, کیا تیری عمر کے بچوں کو ذبح کیا جاتا ہے, تیری عمر کے بچوں کو بھی ذبح کیا جاتا ہے. عزیزو حسین مظلوم نے قبر کھودی اور علی اصغر کو قبر میں ڈال کر گرم ریت پر پدال دی, ننی سی قبر کھود کر اصغر کو گاڑ کر شبیر اٹھ کھڑے ہوئے دامن کو جاڑ کے ماتم حسین.